ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. القرآن پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان سید صداقت علی حاضر خدمت ہے. آج کے سبق میں ہم سورہ یاسین کی پہلی 7 آیات پڑھیں گے. تو آئیے قرآن پاک کھول لیجئے, سبق کی ابتدا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. ياسين. یہ حروف مقطعات میں سے ہے, سین کے اوپر بڑی مد ہے, کھینچ کے پڑھیں گے. ياسين. والقرآن الحكيم. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين. نون پر غنہ ہوگا. إنك لمن المرسلين. لمن المرسلين. لمن المرسلين. على صراط مستقيم. على صراط مستقيم. ميم پر غنہ ہوگا اور را پر پڑھا جائے گا. على صراط مستقيم. على صراط. صراط مستقيم. صراط مستقيم. على صراط مستقيم. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. شباش, نون پر اخفاء ہوگا, آواز ناک میں جائے گی. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر. لتنذر. نون پر اخفاء ہوگا اور راپور پڑھا جائے گا. لتنذر. قوما ما أنذر. قوما ما أنذر. قوما ما أنذر. قوما ما أنذر. ما أنذر. ما أنذر. ما أنذر. آباؤهم. آباؤهم. یہ بڑی مد ہے, پہلی مد سے زیادہ کھینچنا ہے لمبا اس کو. آباؤهم. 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 فهم غافلون. فهم غافلون. فهم غافلون. فهم غافلون. لقد حق القول. لقد حق القول. دال پر قلقلہ ہے. لقد حق القول. على أكثرهم. على أكثرهم. على کے اوپر مد ہے,
كان تشينكسكو على أكثرهم على أكثرهم فهم لا يؤمنون فهم لا يؤمنون فهم لا يؤمنون فهم لا يؤمنون. ناظرين سامعين، آج کے سبق میں ہم نے سورہ یاسین کی پہلی 7 آیات پڑھی، آئیے اب انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین، والقرآن إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورہ یاسین کی پہلی 7 آیات پڑھی اور بعد میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی. آج کی تلاوت جس لہجے میں نے پیش کی اس کا نام ہے بیعت. ناظرین اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ العزیز آئندہ سبق میں آپ سے ملاقات